नाज़रीन, आज हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों के साथ एक अजीब किस्म का प्रैंक हो गया है। अच्छा, आज सारा दिन वो बेचारे बैठे रहे इस इंतज़ार में कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानब से अचानक ख़बर आएगी कि मियाँ शहबाज शरीफ को जो है वो नाअहल कर दिया गया है। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है पीटीआई वालों के लिए, वो आज जो आज़ाद जम्मू और कश्मीर के जो वज़ीर आज़म थे सरदार तनवीर इलियास, उनको अचानक जो है वो मुज़फ़्फ़राबाद हाई कोर्ट ने नाअहल करार दिया। और उसके बाद वो जब सुप्रीम कोर्ट पहुंचे तो सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको जो नाअहली का फ़ैसला बरकरार रखा और उन्हें 2 हफ्ते की मोहलत दी। इस हवाले से उनको बाकायदा डी नोटिफाई भी कर दिया गया है। नाज़रीन, ये जो अमल है, सरदार तनवीर इलियास साहब बतौर इंसान, बतौर शख्सियत उनका क्या किरदार है, इससे कतई नज़र ये एक संगीन तरीन सज़ा है। और मैं इस चीज़ में मैं खुद कहूँगा कि मैं इस मामले में सरदार तनवीर इलियास साहब के साथ खड़ा हूँ। उनके साथ ये ज़्यादती हुई है और जो कि किसी भी सूरत में मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। आप उनकी शख्सियत पे क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, उनके कंडक्ट पे क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, उनकी तमाम बातें मैं उनसे इख्तलाफ करता हूँ, लेकिन ये जो रवैया है अदलिया की जानब से कि एक छोटी सी बात उन्होंने ये बात कही, ये छोटी सी नहीं है, बात तो बड़ी है, लेकिन ये है कि इस बात को इस तरीके से जस्टिफाई कर देना कि उसको बाकायदा वज़ारत उज़्मा से नाअहल कर देना और उसके साथ साथ उसको किसी भी किस्म का गैर मशरूत माफ़ी मांगने के बावजूद, तो उन्होंने ये लफ्ज़ कहा था जी कि मैं जजों के कानों से धुएं निकाल दूंगा। ये लफ्ज़ इट्सल्फ बहुत बड़ा लफ्ज़ है। इस तरह धमकाना वज़ारत उज़्मा के बैठे जो मनसब पे बैठा होता है उसको बिल्कुल भी ज़ेब नहीं देता, चाहे जाए कि कोई आम आदमी या आम कोई रुकन करता, लेकिन वज़ारत उज़्मा का मनसब इस बात की इजाज़त नहीं देता। लेकिन ये भी कोई एथिक्स नहीं है कि आप इस चीज़ के ऊपर उनको नाअहल कर दें। और इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक जो पहली एक किस्म की जो उनकी शहादत है वो आज़ाद जम्मू और कश्मीर में हुई है, बतौर वज़ीर आज़म उनके सरदार तनवीर इलियास को घर भेज दिया गया है। नाज़रीन, आज सारा दिन इस हवाले से मुख्तलिफ चहमगोइयाँ होती रहीं कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या करने जा रही है। आज क्योंकि आखिरी दिन था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रिपोर्ट पेश करना थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी रिपोर्ट भी नाज़रीन पेश कर दी है, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर लिखा है कि जी हमें अभी तक फ़ंड्स जो हैं वो वफाकी हुकूमत की जानब से नहीं मिले। और जो सिक्योरिटी की बात की थी आला अदलिया ने, तो सिक्योरिटी के भी पंजाब हुकूमत ने सिर्फ 70,000 पर्सनल जो हैं, जो एक तादाद है 70,000, वो जो है हमें इंश्योर की है कि 70,000 हम सिक्योरिटी जो एक किस्म के ऑफिशियल्स हैं वो प्रोवाइड कर सकते हैं। चाहे जाए कि इस वक्त अगर इलेक्शन होते हैं पंजाब में तो तकरीबन 3 लाख की तादाद सिक्योरिटी एहलकारों की जो है वो उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चाहिए होगी। तो ये आप समझ लें कि किस्म का वो उन्होंने हुकूमत ने इनकार कर दिया। लेकिन कैसी बात है नाज़रीन, वो कहते हैं ना कि सियासतदान वाकई सियासतदान होते हैं, उनको पता होता है कि हमने क्या करना है और किस तरह से करना है। ये सारा अमल पूरी सियासत से उन्होंने खेला और वो इसमें बिल्कुल कामयाब भी रहे। राना सनाउल्लाह का भी मैं थोड़ी देर पहले बात सुन रहा था, वो फरमा रहे थे कि जी हुकूमत जो है बच गई है, बड़ी खुशी के साथ बता रहे थे नदीम मलिक के साथ। तो इसका मतलब है कि हुकूमत को अब कोई ख़तरा नहीं है। उनके चेहरे और उनके अंदाज से ये वाज़ेह लग रहा था कि हुकूमत वाकई घर नहीं जा रही, अभी हुकूमत स्टे करेगी। हाँ, ये इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त मूव खेली पीडीएम की जमातों ने कि बजाय ये कि कोई एक फ़ैसला करता या अदलिया को ये कहा जाता जी हम दे नहीं रहे, क्योंकि ये तो वाज़ेह है कि उन्होंने नहीं देने, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को टैकल बड़े अच्छे तरीके से किया। इसको जिस तरह इमरान खान साहब कहते थे कि इसको हमने खेलना है, तो ये सियासतदानों ने वाकई सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ खेला है। चाहे जाए कि वो 3-4 था या 2-3 था, इससे बहस से कता नज़र हुकूमत ने और तमाम पीडीएम जमातों ने इसको बड़ी सही तरीके से इसको जो है वो टैकल किया है। अब सारी के सारी जो दारोमदार है वो जारी बात है नाज़रीन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर है। अगला ये जो पूरा हफ्ता है ये हमारे आइनी एतबार से, सुप्रीम कोर्ट के कंडक्ट के एतबार से और ख़ास तौर पर पंजाब में इलेक्शंस के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल हफ्ता है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले दोस्त इस वक्त जो है वो शदीद एक किस्म का सदमे में है। उन्होंने जिसे कहते हैं कि पर्चा किसी और चीज़ का दिया था, जो रिज़ल्ट है वो किसी और चीज़ का आ गया। तो अब ये उनके लिए वाकई अभी जो दिन है वो एक किस्म के उनकी मुसीबत के ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। ये नाज़रीन बहरहाल दीवार पर लिखा जा चुका है, ये मैं आपको काफ़ी दिनों से बता रहा हूँ कि इलेक्शंस जो हैं वो अपने वक्त पर अक्टूबर में ही होंगे। उस हवाले से जो सेनेट है, कौमी असम्बली है, उन दोनों ने अपनी करारदादें मंजूर कर ली हैं और किसी भी सूरत में इलेक्शंस जो हैं उसको आप बिल्कुल अब भूल जाएँ। दूसरी सबसे अहम बात नाज़रीन,
کل جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک پارلیمنٹ کے جو ایک گولڈن جبلی آئینی جو سال مکمل ہونے پہ تقریب تھی وہ اس میں شرکت کی، تو آپ اندازہ کریں کہ ہمارے دوستوں نے کس حد تک برے ٹرینڈ چلائے، اور قاضی فائز عیسیٰ کو حالانکہ دیکھیں انہوں نے 2 سال اس پورے عمل کو سہا ہے، 2 سال انہوں نے اپنی کریکٹر اسیسینیشن کو بھی برداشت کیا، اپنی لائف کو بھی تھریٹ میں ڈالا، اور ہر طرح کا پروپیگنڈے کا انہوں نے سامنا کیا، لیکن کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج انہوں نے اس حوالے سے باقاعدہ انہیں اپنی ایک جو وضاحت ہے وہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ذریعے جاری کرنا پڑی کہ میں یہاں پر اکیلا مدعو نہیں تھا، میرے ساتھ اور بھی لوگ تھے۔ تو باقی رہی بات اس چیز کی کہ یہ جو آئین ہے یہ پارلیمنٹ میں رہنے والوں نے ہی آئین بنایا تھا، تو میرے کوئی ایسا کوئی مذائقہ نہیں، کوئی ایسی قباحت نہیں ہے اس چیز میں کہ ججز جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں نہیں آ سکتے۔ اگر پارلیمنٹیرین سپریم کورٹ جا سکتے ہیں تو میرے خیال میں سپریم کورٹ کے جج جو ہیں وہ بھی کوئی ایسی مقدس گائے نہیں ہے کہ جو پارلیمنٹ میں نہ آ سکیں۔ لیکن یہ جو ٹرینڈ ان کے خلاف چلائے گئے، جس طرح سے ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے، جس طرح آپ دیکھیں کہ چور قاضی فائز عیسیٰ اور پتہ نہیں کیا کیا قاضی فائز استعفیٰ دو، یہ اس طرح کی باتیں، اس طرح کی چیزیں میرے خیال میں تحریک انصاف کے لوگوں کو زیب نہیں دیتی۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی اپنی عادت سے مجبور ہیں، ان کی تربیت ہی شاید اس طرح سے ہوئی ہے کہ انہوں نے ہر چیز کا جواب گالی سے دینا ہے، اور میں یقین مانے جب بھی پروگرام میرا جاری ہوتا ہے تو مجھے نیچے اتنی گالیاں، اتنے برے برے القابات، پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوتا ہے، تو ہم ان چیزوں کی طرف توجہ اس لیے نہیں دیتے۔ ہمیں ان کی تربیت کا اندازہ ہے کہ وہ شاید ان کے لیڈر نے ان کی تربیت ایسی کی، یا وہ پارٹی کا کلچر اس طرح کا ہے کہ اس نے جو بھی پارٹی میرے خیال میں شاید تحریک انصاف کا حصہ بنے گا، وہ شاید اس کی تربیت کا یہ لازمی جزو ہے کہ اس نے گالیاں بھی دینی ہیں، اس نے برا بلا بھی کہنا ہے، کریکٹر اسیسینیشن کرنی ہے، اور ہر طرح سے یہ ظاہر کر رہا ہے کہ وہ جیسے سب سے سپیریئر ہے۔ لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے ناظرین، ہمیں بطور جماعت پاکستان تحریک انصاف سے قطعی طور پہ کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن اس طرح جو ان کا کنڈکٹ ہے، جس طرح سے وہ لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں، جس طرح لوگوں کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں، یہ واحد چیز ہے جس کی وجہ سے ہم دوسری جماعتوں کی نسبت پاکستان تحریک انصاف پر ذرا زیادہ تنقید کرتے ہیں، کیونکہ وہ تنقید کے حقدار ہیں، کیونکہ وہ ڈائریکٹ لوگوں کو ایک قسم کی لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں، میں آپ کو کافی دنوں سے ایک چیز کہتا آ رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کے دوست جو شعور رکھنے والے وہ میری بات کو ضرور جج کریں گے، میں مسلسل کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کو اب بھی بیٹھ جانا چاہیے، الیکشنز کے اوپر جو ہے وہ کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہیے، اور ایک تاریخ جو ہے ریٹن حالت میں وہ لے لیں، یہ عمران خان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ آپ نے کل کا بیان چل رہا ہے ناظرین، وہ انتہائی سخت بیان ہے، اس کے حوالے سے آج مختلف سوشل میڈیا پہ اس حوالے سے چہ مگوئیاں ہو رہی ہیں، جو رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ اگر عمران خان کا یہی وتیرہ رہا تو ہو سکتا ہے کہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشن نہ ہو۔ ناظرین، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے میں کہتا ہوں کہ اگر اکتوبر میں بھی الیکشن ہو جاتے تو ان کے کوئی زندہ رہنے کے، ان کے بچ جانے کے چانسز ہیں، وہ کسی نہ کسی صورت میں پارلیمنٹ کا حصہ بن کے بہت میجر رول ادا کر سکتے ہیں، چاہے وہ ہار بھی جائیں۔ لیکن اگر اکتوبر میں الیکشن نہیں ہوتے تو آپ پاکستان تحریک انصاف پھر زندگی میں بھول جائے کہ وہ کبھی بھی دوبارہ اقتدار پہ آ سکتی ہے۔ اس لیے میرے خیال میں سیاسی طور پر جو میچور لوگ ہیں، جو شعور رکھنے والے لوگ ہیں، انہیں عمران خان کو سمجھانا چاہیے کہ وہ اس وقت بیٹھیں، وزیر اعظم کے پاس خود چل کر جائیں، اور الیکشن کے معاملے میں صرف ایک چیز 1 پوائنٹ ایجنڈا ہو کہ الیکشن کنسنسس ہو، الیکشن کی ایک ڈیٹ ہو، اور اس کے اوپر ریٹن تمام جماعتوں کے سائن ہو کر اس کے بعد اناؤنس ہو جائے۔ میرے خیال میں ہر طرح کا ملک سے بحران ختم ہو جائے گا، اور تمام کے تمام لوگ جو ہے وہ پھر اپنی ایک الیکشن کمپین میں لگ پڑیں گے، چاہے ابھی 4 مہینے 5 مہینے پڑیں، لیکن یہ بہت لمبا عرصہ ہوگا۔ ہر جماعت کو حق حاصل ہوگا کہ وہ اپنے عوام کو اپنے طریقے سے لبھائے، اپنے طریقے سے ان کو منائے، اور کوشش کرے کہ وہ زیادہ سے زیادہ سیٹیں نکال سکے۔ لیکن اگر یہ لڑائی اسی طرح جاری رہی اور اسی طرح پاکستان تحریک انصاف نے گالم گلوچ اور یہ تشدد کا اور اس طرح کی باتوں کا کلچر جو ہے وہ اپنا ساتھ رکھا، تو میرے خیال میں بہت مشکل ہو جائے گا، اور خاص طور پر اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا اور عمران خان کی سیاست کو ہوگا۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ کوئی عقل رکھنے والے، شعور رکھنے والے اگر پاکستان تحریک انصاف کے دوست ہیں تو وہ فوری طور پر عمران خان کو اس حوالے سے کنوینس کریں کہ الیکشن ڈیٹ کے اوپر جو ہے وہ تمام جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں اور ریٹن حالت میں ڈیٹ لے لیں۔ اگر انہوں نے یہ ڈیٹ لے لی تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ لیکن اگر عمران خان صاحب نے اور پاکستان تحریک انصاف نے یہی وتیرہ رکھا کہ نشستن گفتن برخاستن اور کسی طرح کا بھی کوئی مذاکرات میں انکار کیا،
تو میرے خیال میں ناظرین پھر آپ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو بھول جائیں، اور عمران خان صاحب جس طرح اتنے بڑے بلنڈر کرتے آئے ہیں، آج تک سیاست سے اپنے آپ کو انہوں نے ایک حکمران اور بادشاہ اس ملک کا بنا لیا، لیکن کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ وہ اسی ہٹ دھرمی اور ضد کا نتیجہ ہے کہ آج عمران خان صاحب کہاں پر کھڑے ہیں۔ تو اگر انہوں نے اب بھی ہوش کے ناخن نہ لیے، پاکستان تحریک انصاف کے عقل مند لوگوں نے اس حوالے سے آگے بڑھ کر عمران خان کو نہ سمجھایا، تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف ماضی کا قصہ پری نہ بن جائے گی۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔